نو مسلم غسل کرے. قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب وہ مسلمان ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ پانی اور بیری کے پتوں کے ساتھ غسل کریں. بیری کے پتے صابن کی جگہ ہیں. نو مسلم کو یعنی نیو مسلم کو غسل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ قبل از اسلام اگر وہ جنبی تھا کبھی یا ناپاک تھا یا ایک عورت کئی بار حائضہ ہوئی تو اس نے غسل جنابت تو نہیں کیا ہوگا نا. تو ایسی صورت میں جب ایک شخص مسلمان ہوتا ہے تو اس کے لیے غسل کرنا لازم ہوتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے.